وابي كهتاج الله وهي كهتها وابي الله جيدات يا محمد جيدات قرآن كتابك يا محمد جيدات جتنا سعود قطنا أصحابك سمد لي جتنا سعود قطنا أصحابك سمد لي الله سمد لي محمد سمد لي الله سمد لي محمد سمد لي الله جاد سبحانه وتعالى محمد بشري جسر بيغام لا لا محمد وربعنا لك ذكرك دوستو استاذ آقا کا تذکرہ پلشان میرے جیسا ایک طالب علم چند لفظوں میں بولے تو حق کیسے ادا ہو سکتا ہے استاذ آقا کی ذات مقدسہ تو وہ ہے کہ جن کا تذکرہ رب خود فرما رہا ہے اے محبوب وربعنا لك ذکرک محبوب کا ذکر ہم نے بلند کر دیا تو میں اپنے دوستوں کی خدمت میں ایک لفظ کہنا چاہتا ہوں اللہ ایک جگہ ہم فرما رہا ہے حالانکہ وہ عام ہے ہم تو جمع کر لیا آتا ہے حالانکہ وہ اکیلا ہے اللہ نے قرآن پاک میں ہمیں وہ جگہ لگا دیا جہاں بڑے دعوے والی بات تھی کہ یہ کام میرے آیا کوئی نہیں کر سکتا اے ذرا خان مصطفیٰ اور حضور کے مدعو سنو سنو ورفعنا لك ذکرک محبوب کا ذکر ہم نے بلند کر دیا اور یوں کہ بے ایمانوں توہین کرنے والوں اللہ جی نہیں فرما رہا ہے کہ میں محبوب کا ذکر بلند کروں گا بلکہ فرما رہا ہے میں نے بلند کر دیا میں نے بلند کر دیا اور میرے اکابر کا نظریہ سن لیجئے بہت سے لوگ ہر مقبول فکر سے آئے ہوں گے میرے اکابر کا نظریہ سن لیجئے کہ لکھتے ہیں کہ اللہ اگر ان کاغذ کو کاغذ بنا لے جتنا دست پہ کلمے بن جائے Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Al-Wahid channel.